إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك جمرات کی طرف جایا جا رہا ہے بس چیتان کو کنکریاں مارنے کے لیے قافلہ در قافلہ حاجیوں کے جیسا کہ آپ میرے دوسرے کیمرے میں بھی دیکھ سکتے ہیں کافی حاجیوں کی تعداد ہے 60,000 حاجی اس دفعہ اپروو ہوئے تھے حج کے لیے الحمدللہ ماشاءاللہ ساری چیز بڑی اچھی مینیج ہے یہ زون ڈی سے ہم گزر رہے ہیں اس وقت جمرات کا فرسٹ فلور کا بورڈ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے ونعمت لک والملک لا شریک لک